تو محافظ عوام کے یہاں پہ تمہیں جبر کرنی حفاظت کرے تم تم یہاں پہ انٹری بلاک کر رہے ہو تم لوگوں کو ذلیل کر رہے ہو تو عمران خان کے لائرز کو آئین نہیں دے رہے میں سابق ایم ایل اے ہوں وفاقی پارلیمنٹری سیکرٹری لا اینڈ جسٹس ہوں تمیز کرو اچھا میڈم آپ نہیں جا تمیز کرو کم کنٹرول میں رہو بہیو یور سیلف ڈو ناٹ ٹاک ٹو می لائک دس آپ نہیں جا سکتے تمہاری باڈی پہ جو بیچ لگے ہوئے تمیز رکھنے کے لیے لگائے ہوئے بدتمیزی نہیں کرنے کے لیے نہیں لگائے ہوئے You are undermining ordinary Pakistanis. ہم یہاں عمران خان کے لائرز ہیں ان کی ریپرزینٹیشن کرنے آئے ہیں یہ کوئی جموں اور کشمیر نہیں ہے یہ پاکستان ہے یہ فلسطین نہیں ہے آپ باورتی ہیں آپ کی عزت کا